नाज़रीन, प्रॉपर्टी टाइकॉन मलिक रियाज के नॉन बेलेबल वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। उनके बेटों को भी प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर डिक्लेयर किया गया है और इंटरपोल के ज़रिए मलिक रियाज और उनको बेटों को लाने का हुक्म अदालत की जानिब से जारी किया गया है। इस सारे मामले पर बात करते हैं। मोहसिन बेग सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन बेग साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं अदालती फ़ैसले को? और अदालत की जानिब से अब ये भी कहा गया है कि इंटरपोल के ज़रिए उन्हें पाकिस्तान लाया जाएगा, मलिक रियाज और उनके बेटों को। क्या लगता है कि कितने चांसेस हैं कि मलिक रियाज को अब पाकिस्तान लाकर इस सारी कार्रवाई का हिस्सा बनाया जा सकेगा? देखिए जी, मुझे नॉलेज है, ये पहले भी ऑर्डर्स इंटरपोल को भिजवा चुके हैं। मेरे ख्याल में अबू धाबी गवर्नमेंट ने उनको मलिक साहब को इंटरपोल के हैंड ओवर नहीं किया, बल्कि इंटरपोल के वारंट को चैलेंज भी किया गया और वो मेरे ख्याल में शायद बाहर की कोर्ट में है। अब ये दोबारा से कोर्ट ने ऑर्डर किया, लेकिन आई डोंट नो, जब पहले इंटरपोल को वारंट भेजा गया और दोबारा से भेजने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो अपना जो आईनी हक है इंटरनेशनल कोर्ट में वो इस्तेमाल करेंगे। उसका क्या आउटकम आता है वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बेग साहब, आप क्योंकि माशाल्लाह इस सारे मामले से खबरदार हैं, ये फरमाइएगा हमारे नाजरीन के लिए कि ये सारा मामला कैसे और कहाँ से शुरू हुआ और आप क्या समझते हैं कि इसका मंतकी अंजाम क्या होगा? देखिए, वो नेचुरली एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि जो कराची बैरिया टाउन है उसके उन्होंने कहा कि जी मलिक रियाज साहब ने जो गवर्नमेंट लैंड एक्सचेंज की है उसके अंदर जो डिफरेंस आता है, हालांकि मैं समझता हूँ कि वो गलत था, लेकिन क्योंकि हमारी अदालतों ने फैसला कर दिया और एक अमाउंट तय कर दी कि इतने पैसे आप बैरिया टाउन जमा करवा दें, वो उसकी इंस्टॉलमेंट्स शुरू हो गई। फिर बाद में कुछ मसला बन गया जिसकी वजह से वो मलिक रियाज साहब पूरी पेमेंट ना करवा सके और उन्होंने जो लंदन से वो उनके पैसे आए 190 बिलियन, वो उन्होंने कहा जी ये मेरी पेमेंट में सुप्रीम कोर्ट को देने। नेचुरली वो इमरान खान साहब ने वो जो उसका बेनिफिट लिया, अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी और उनकी बेगम ने जो ज़मीन ली और वो जो साथ थी फराग होगी, तो वो नेचुरली गलत था, वो केस बन गया। अब बिजनेसमैन को तो आपको पता है पाकिस्तान में हर तरीके से और हर तरफ से ब्लैकमेल किया जाता है, वो कोई भी हो। बिजनेसमैन बोलता नहीं है, वो इसलिए नहीं बोलता कि वो अपना बिजनेस चलाता है, तो वो ब्लैकमेल होता रहता है। और यहाँ हर अदारा, बिल्कुल मैं आपको वसूख से कह रहा हूँ, हर अदारा गवर्नमेंट का ब्लैकमेल करता है बिजनेसमैनों को। तो उसके बाद वो हालात उनके ज़रा मुख्तलिफ हो गए, वो पाकिस्तान छोड़ के चले गए। अब क्योंकि नैप ने सारा कुछ टेक ओवर किया, नीलामी पे नीलामी उनकी जायदाद की वो कर रहे हैं, रिकवरी हो रही है और वो जो चाहते हैं वो नेचुरली उससे बैरिया टाउन बिल्कुल ही फ्लैट हो गया, उसकी मैनेजमेंट ख़त्म हो गई। वो ना सैलरीज लोगों को, एम्प्लॉइज को पकड़ पकड़ के उन पे केसेस बनाए गए, मुख्तलिफ केसेस, जो कि मैं समझता हूँ एम्प्लॉइज में नहीं बनते। लेकिन बेग साहब, सिंध हुकूमत के बारे में जो चीज़ें आ रही हैं और बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि एक साबिक वज़ीर आला और मौजूदा एक सीनियर मिनिस्टर जो हैं उनके नाम भी आ रहे हैं और वो जो है मामला ये उनके साथ भी जुड़ा हुआ है। इस पे आप क्या असर रोशनी डालेंगे? ना आपने नाम बताया ना, तो मैं कैसे कह सकता हूँ किसके साथ। सर देखिए, 17,000 एकड़ ज़मीन गैर कानूनी तरीके से लेना, अब जाहिर है उसमें कई सरकारी अफसरान भी होंगे जो इसमें शामिल होंगे, तो जाहिर है उनके गिर्द भी आप समझते हैं कि घेरा तंग होगा? घेरा तो मैडम, यहाँ जब सरकार किसी के खिलाफ हो जाए तो घेरा वैसे ही तंग हो जाता है। लेकिन मैं आपको पहले बता चुका हूँ, अगर वो ज़मीन गलत थी तो उसकी पेमेंट सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड कर दी और वो पेमेंट हाफ, तकरीबन हाफ से ज्यादा सुप्रीम कोर्ट ले चुकी हुई है, जो जमा हो चुकी हुई, तो वो तो सेटल है। वो केस सेटल सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया था। तो अब उसके बाद गवर्नमेंट ऑफिसर्स बहुत सारे मैप रेफरेंसेस में ये जो बैरिया टाउन के खिलाफ आए हैं, उसमें मेरे ख्याल में 30 साल पुराने जो ऑफिसर्स थे वो सारे उन रेफरेंसेस में इस वक्त नैब कोर्ट्स में। अच्छा बेग साहब, ये फरमाइएगा कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने चंद दिन पहले जो कहा था कि 100 अरब डॉलर जो हैं वो मुल्क से बाहर गए हैं और अगर 3 लोग पकड़े जाएं
تو وہ پیسے سارے واپس آ جائیں گے. اس پہ سر کیا وہ معاملہ بھی اس معاملے کے ساتھ نتھی ہوتا ہے؟ میں نے سر یہ کوئی 2-3 دن پہلے بھی یہی سوال ہوا تھا. مقصد یہ ہے کہ جو بھی آتا ہے نا وہ کہتا ہے فلاں بینکوں میں 200 ارب 500 ارب 1000 ارب باہر پڑا ہوا لوگوں کا. بھائی آپ کو پتا ہے تو پھر آپ ان کے نام بتائیے. اگر آپ سمجھتے ہیں اتنا ایزی ہے تو پھر آپ لے آئے. بڑھ کے لگانے کی ضرورت نہیں ہے, ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ بھی چھوڑ دیں. یعقوب صاحب جو آج پیسے جا رہے ہیں وہ روک لیں. رک گئے پیسے آج جانا, اچھا وہ بھی چھوڑیں. یہ بزنس مینوں کو کہتے ہیں, بزنس مین تو اپنے پیسے آگے پیچھے کرتا ہے نا جی. وہ زیادہ سے زیادہ ٹیکس میں کوئی 19-20 کرتا ہوگا. یہ جو گورنمنٹ آفیسرز پیسے باہر لے کے جاتے ہیں, ان کی بیگمات کے نام پہ جو پراپرٹیز ہیں, وہ جو خواجہ آصف کہتا تھا پرتگال کی جو پراپرٹیز ہیں ان گورنمنٹ آفیسرز کی, انہوں نے تو نام بھی لیے تھے, وہ پکڑ لو. وہاں تو پاؤں چلتے ہیں, وہاں تو بات نہیں کرتے. تو جو آج جا رہے ہیں اسی کو روک لو تو میں سمجھوں گا کہ بہت بڑی بات کی آپ نے. یعنی بیگ صاحب آپ کیونکہ گہری نظر رکھتے ہیں اور آپ کے ماشاءاللہ سے تعلقات بھی جو ہیں طاقتور حلقے وہاں سے لے کے تو سیاستدانوں تک اور بزنس مینوں سے لے کے عام ہمارے جیسے عام شہریوں تک ہر جگہ پہ آپ کی پینیٹریشن ہے. اس کا مطلب آپ کی گفتگو سے کیا ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ اس میں بھی کچھ نہیں نکلے گا, یہ بھی ماضی کی طرح جو ہے داخل دفتر ہی سارے معاملات ہو جائیں گے؟ بالکل کچھ نہیں نکلے گا جی. عذرائے جس خبر بنانے کے لیے کہ جی پیسے لے آئیں, بھائی آپ لے آئیں, آپ انٹیریئر منسٹر ہیں, آپ کو پتا ہے کہاں پیسے پڑے ہوئے تو آپ لائیے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں, جو آج بھی پیسے جا رہے ہیں نا جی وہ بھی روک لیں تو بہت بڑی بات ہوگی. یہ جو ہنڈی اور حوالہ کا بزنس ہے, اٹ از کوائٹ امپاسبل کہ آپ اس کو روک سکیں. اور اس میں سب لوگ شامل ہیں, وہ بزنس مین بھی شامل ہیں اور سرکاری افسر بھی شامل ہیں. اس نے ہیروئن کا بزنس نہیں کیا, اس نے بینکوں سے کھربوں روپے نہیں لوٹے, اس نے رشوت نہیں لی. خدا کا واسطہ ہے تھوڑا سا بزنس کمیونٹی کے اوپر اس طرح چڑھ دوڑنا ٹھیک ہے, اس کی غلطیاں ہوں گی, سب کی ہوں گی, لیکن جب آپ رولز اینڈ ریگولیشن گورنمنٹ نہیں بنا سکتی. ابھی بھی آپ دیکھیے ہاؤسنگ میں فراڈ نہیں ہو رہا, اس نے تو ڈیلیور بھی کیا ہے. غلطی کی ہوگی, میں نہیں اس کا I'm not taking his position. سر ملک ریاض صاحب نے اسٹیٹ آف دی آرٹ سوسائٹی بنائی, اس میں کوئی نکار نہیں کہ انہوں نے پاکستان میں ہاؤسنگ کا پورا سٹرکچر چینج کر کے رکھ دیا. انہوں نے لوگوں کو اچھی زندگی جو ہے اس سے روشناس کرایا. یہ ساری چیزیں ہیں. میں صرف ملک ریاض صاحب کی بات نہیں کر رہا, میں آپ کو مائکرو سے میکرو کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کیا ملک سے جو لوٹی ہوئی دولت ہے اس کو واپس لانے میں فیلڈ مارشل صاحب اپنا کردار ادا کریں گے. صرف ملک ریاض صاحب نہیں, جتنے بھی لوگ ہیں, وہ چاہے جیسے آپ نے خود اپنے جواب میں کہا کہ وہ سرکاری لوگ ہیں جو افسر ہیں, وہ افسر ہوں, بیوروکریٹ ہوں, سیاستدان ہوں, صحافی ہوں, کوئی بھی ہوں. دیکھیے سر, بیسیکلی تو جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں انہوں نے جو ریسنٹلی کام کیا, جو کر رہے ہیں, جو انٹرنیشنل لیول پہ جو پیس ٹاکس ہیں, یہ جو کام ہے یہ ان کا ہے نہیں, یہ ان کی ڈومین نہیں ہے کہ لوگوں کے پیسے نکالنے اور باہر سے واپس لے کے آئیں. اس کے لیے گورنمنٹ حکومت پاکستان یہ کام کرتی ہے. ان کو تو شاید علم نہیں ہوگا کیونکہ انہوں نے جو ان کی ایکسپرٹیز ہیں, الحمدللہ انہوں نے آپ کے ملک کو جو وقار دیا. لاسٹ مئی میں جو ہم نے جنگ جیتی, اس کے بعد جو ہمارا پروفائل بڑھا, اور جو آج جس جگہ پاکستان کھڑا ہے اس میں ان کی بہت ساری ایفرٹس ہیں. اگر ہم یہ ان کو کہیں گے جی آپ اس کام میں بھی پڑ جائیں اور اپنا کام چھوڑ دیں, جو کام جس کا ہے اس کو کرنے دیں, وہ اگر ڈیلیور نہیں کر رہے تو اس میں ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے, کیونکہ وہ تو ہر چیز, ہر مسئلے کا حل فیلڈ مارشل صاحب تو نہیں ہو سکتے. وہ تو اپنے کام کے ماہر ہیں, اور آپ نے دیکھ لیا کس طریقے سے انہوں نے پاکستان کو جو پوزیشن دلوائی. صاحب آپ نے کچھ دیر پہلے کہا کہ انتظامی معاملات میں ظاہر ہے ہمارا جو سٹرکچر ہے یا اس میں کچھ کوتاہیاں یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جس وجہ سے ہمارا نظام تو کہیں نہ کہیں متاثر ہے. لیکن ابھی ملک ریاض صاحب کی ہم بات کر رہے تھے کہ انہوں نے ڈیلیور بھی کیا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو پاکستان آ کر اپنی پوزیشن کلیئر کرنی چاہیے, اس کیس کو بہتر طریقے سے پرسو کرنا چاہیے؟ کیونکہ ظاہر ہے وہ کسی اور ملک میں ہے تو ایک تاثر تو یہی دیا جا رہا ہے کہ شاید انہوں نے پتہ نہیں کیا ہی ایسا کر دیا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ وہ پاکستان آئے, اپنے کیس کو خود آگے پرسو کرے اور اس میں اپنی پوزیشن کو کلیئر کریں لوگوں کے سامنے؟
لوگوں کے سامنے تو وہ کلیئر کر سکتے ہیں جب اس ملک میں انصاف آپ غریب آدمی اور ایک عام آدمی کو دے دیں گے، اور جب ریاست آپ کے خلاف چلی ہو اور عدالتیں ریاست کی بات سنیں اور انصاف نہ دیں، تو وہ میرا خیال ہے ان کو نہیں آنا چاہیے. وہ دبئی میں بزنس کر رہا ہے، دبئی میں اتنی بڑی انہوں نے سوسائٹی لانچ کی ہے، وہاں تو انہوں نے نہیں اس کو پکڑا، وہاں تو کوئی خبر نہیں ہو گیا. تو مقصد یہ ہے کہ ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ اس کو اگر انصاف نہیں ملے گا تو وہ نہیں آئے گا پاکستان. اگر اچھا آپ گارنٹی کر دیں اس کے انصاف کی تو وہ آ جائے گا. اچھا بیگ صاحب یہ فرمائیے گا کہ زرداری صاحب کے حوالے سے کچھ دنوں سے بڑی افواہیں ہیں کہ زرداری صاحب کہیں آ رہے ہیں، کہیں جا رہے ہیں، یا کوئی معاملہ ٹھیک نہیں ہے، اس پہ آپ کی کیا رائے ہے سر؟ نہیں جی، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. وہ بالکل جو بھی سوشل میڈیا پہ چلا وہ افواہ کے علاوہ کچھ نہیں ہے. وہ کنٹینیو کر رہیں گے اور وہ بالکل پریزیڈنٹ رہیں گے ٹل ہیز ٹینیور.